السميع العليم من الشيطان الرجيم الوجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاضي أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين عذب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا تقریر ہے اور جیسا کہ آپ کو علم ہے عنوان پیش نظر یہ ہے کہ حضرت ختمی مرتبت کی سوانح حیات کس طرح لکھی جائے وقت کا تقاضا یہ ہے ملت اسلامیہ کے دل کی دھڑکن یہ ہے اور ہماری ساری روحی اور عقلانی بیماریوں کا واحد علاج ایک ایسی سوانح حیات کا آپ لوگوں کے پیش نظر آ جانا یا آپ لوگوں کے ہاتھوں میں آ جانا ہوئے کہ جہاں صحیح قد و حال میں آپ حضرت ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھیں محرم کی ان مجلسوں میں میری واحد تمنا یہی ہے کہ یہ فکر تکمیل پا جائے کل جن مسائل پر گفتگو ہو رہی تھی اگر وہ مسائل محفوظ ہیں تو ہم وہیں سے آگے بڑھیں اور آپ کو زیادہ انتظار کی زحمت نہ دیں۔
مقصد کائنات یا مقصد خلقت کائنات صرف یہ ہے کہ مراتب علم الہی کا ظہور ہو اور اس طرح سے ساری کائنات اور اس کا ذرہ ذرہ علم ہی علم ہے. حیات قطمی مرتبت کے متعلق اگر یہ مختصر جملہ آج آغاز تقریر میں کہا جائے تو آپ یاد رکھیں گے اس کو کہ حیات خاتم نہیں ہے مگر حیات اخلوئے. حیات خاتم نہیں ہے مگر حیات اخلوئے. اگر کوئی عقل و علم کی تاریخ لکھی جائے، اس کا ڈیولپمنٹ بتلایا جائے، اس کا ارتقاء بتلایا جائے عہد بعد میں اصول عقل و علم کے اطلاعات بتلائے جائیں تو کہیں آدم نظر آئیں گے، کہیں نوح نظر آئیں گے، کہیں موسیٰ نظر آئیں گے، کہیں عیسیٰ نظر آئیں گے، اور جہاں کتاب عقل و علم ختم ہو تو خاتمے پر پھر وہی مقصد آئے گا جس مقصد کی بنا پر کتاب لکھی گئی. اس لیے اگر یہ کہا جائے کہ یہ سوان حیات صحیح معنی میں حیات عقل و علم ہے، حیات عقل و علم کہہ کر مبالغہ مقصود نہیں ہے، غلو مطلوب نہیں ہے، کوئی حدود سے آگے پڑھنا نہیں ہے، شعر و سخن کی محفل نہیں ہے، دلوں کو وجد میں لانا نہیں ہے، کوئی رقص کی قیدیت کا پیدا کرنا مطلوب نہیں ہے. بات صرف اتنی ہے کہ کئی صدیوں سے فکر مسلم کو اتنا پیچھے ڈھکیلا گیا کہ اب اس کو ایک صحیح روشنی جب دکھائی دی تو اس کو بے اختیار قبول کرنے کے لیے وہ تیار نہیں ہے. وہ یہ سوچتا ہے کہ سارے ماضی کو چھوڑ دو، کیا سارے ماضی کو چھوڑ دو اور وہ ماضی کہ جس سے نسبتیں ہیں، اضافتیں ہیں، دل کا تعلق ہے، باپ دادا پردادا جس ماضی سے وابستہ رہے ہیں سب کو چھوڑ دو. تو ہاں حکم عقل و علم یہی ہے، حکم عقل و علم یہی ہے کہ اگر راہ حق نظر آئے تو چھوڑ دو ماضی کو، چھوڑ دو ماضی کو، توڑ دو ماضی کے بتوں کو. اور اس طرح سے حقیقت تک پہنچنے کی کوشش کرو، وہ روشنی جو نظر آ رہی ہے. ایک بات یہ بھی ہے کہ وقت کا تقاضا ہے، یا یہ بھی کہ اب ماضی کی تاریکیوں کے مجبور ہوگا انسان خود چاہتا ہے کہ کوئی راہ نکلے، یا پھر یہ کہ علوم کی عہد باہد کی ترقیوں نے کچھ سمجھنے کا موقع دیا ہے، مگر میں یہ ساری نسبتیں اور اضافتیں اغیار کو کیوں دوں؟
میں یہ کہتا ہوں قرآن بھی پڑھا ہے ملت نے، اگر ملت نے قرآن پڑھا تو کیا بات ہے کہ ملت قرآن کو پڑھتی ہے اور محمد کو نہیں سمجھتی؟ قرآن مظروف ہے، قلب محمد ظرف ہے، قرآن علم ہے، قلب محمد اس علم کا مقام ہے، اس علم کا مرکز ہے، تو علم دینے والے نے بغیر ظرف کی استعداد کے علم دے دیا، علم دینے والے نے ظرف کو جانتا نہیں کہ یہ علم کہاں جا رہا ہے، ابھی گفتگو ہوتی ہے، قرآن نازل ہوا اور پھر اس شان سے نازل ہوا کہ انزلہ بعلم، نازل کیا اپنے علم کے ساتھ، نازل کیا اپنے علم کے ساتھ، اور ملائکہ اس پہ شاہد ہے، وہ کفا باللہ شہیدا، اور خدا بھی شہید ہے، کافی ہے اس کی شہادت کہ قرآن علم کے ساتھ نازل ہوا ہے. یہ سورہ نساء کی 165ویں آیت اور سلسلہ وہیں سے شروع ہوتا ہے، انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح. اور پھر اس کے بعد پورے انبیاء کے تذکرے آئے کہ جیسے ہم نے وحی کی ابراہیم کی طرف، اسماعیل کی طرف، اسحاق کی طرف، یعقوب کی طرف، اسباق کی طرف، عیسیٰ کی طرف، جیسے ہم نے وحی کی ایوب کی طرف، یوسف کی طرف، سلیمان کی طرف، وآتینا داؤد زبورا رسلاً قد قصصناهم عليك ورسلاً لم نقصصهم عليك، بعض رسولوں کا ہم نے تذکرہ کیا، بعض رسولوں کا ہم نے تذکرہ نہیں کیا. وکلم اللہ موسیٰ تکلیما رسلاً مبشرین ومنذرین، ڈرانے والے آئے، بشارت دینے والے آئے، لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل وکان اللہ عزیزاً حکیما. ہم نے رسول اس لیے بھیجے کہ انسانیت اللہ کے مقابل میں کوئی حجت قائم نہ کرے، کہ ہم تو ترقی چاہتے تھے مگر ترقی دینے والا کون تھا، ہم علم چاہتے تھے علم پہنچانے والا کون تھا، ہم دنیا کے دھارے میں بہے جا رہے تھے ہمارا ہاتھ تھامنے والا کون تھا. اس لیے لقد ارسلنا رسلنا تترا، ہم نے لگاتار مسلسل رسول بھیجے. اور پھر اس کے بعد جب تجھ پر کتاب کو نازل کیا، انزلہ بعلم، ہی ہمارے علم کے ساتھ ہم نے کتاب کو نازل کیا ہے. وکفا باللہ شہیدا، اور خدا شہید ہے، ملائکہ شہید ہے. تو جب علم کے ساتھ یہ کتاب قلب محمد پر آئی ہے تو مجھے ملت سے صرف اتنا پوچھنا ہے کہ پہلے کتاب کی تعریف کریں گے یا قلب کی؟ آہستہ آہستہ آگے بڑھیں، پہلے کتاب کی تعریف کریں گے یا قلب کی؟ بس احادیث میں اور ایک مقام پر کنز العمال میں یہ واقعہ لکھا ہے کہ کسی نے ام المومنین حضرت عائشہ سے پوچھا کہ رسول کے اخلاق کی تعریف کی جائے، تو بی بی نے کہا کانا خلقہ القرآن، ان کے اخلاق قرآن ہے یا قرآن ان کا اخلاق ہے. یہ ایک عجیب جواب ہے کہ جس کے مختلف پہلو ہیں. ظاہر ہے کہ اس بلند منزل سے یہ جواب ملا ہے
کہ جہاں مجھے نہ تنقید نہ تقریر نہ تنقید کی ضرورت محسوس ہوتی ہے. پوچھا کیا ہے رسول کا اخلاق کا قرآن؟ ظاہر ہے کہ یا جواب تو خود پیغمبر سے سن کے دیا گیا یا جواب دینے والا قول پر بھی محیط تھا قرآن پر بھی محیط تھا اور دونوں کو دیکھ کے جواب دے رہا تھا. ظاہر ہے کہ ملت جو بھی فیصلہ کرے مگر آپ کی اگر سمجھ میں آ گیا ہے یہ جواب بجز اس کے کہ اس میں ایک اختصار ہے اور ایک بلاغت ہے لیکن اس میں کچھ بعض مسائل مضمر ہے پوشیدہ جس کا وقت نہیں. مگر پھر کہتا ہوں کہ جواب آ گیا تاریخ کی کتابوں میں سمجھ میں ذرا مشکل سے آئے گا سمجھ میں مشکل سے. مگر یہی سوال کرنے والے نے امیر المومنین سے کیا کہ یا علی ذرا رسول کی تعریف کر دیجئے. رسول کی تعریف کر دیجئے سوال اس سے کیا کہ جس کو کائنات میں تنہا اس بات کا حق پہنچتا ہے کہ وہ دعویٰ کرے کہ سوال کرو. اب جس کو تنہا اس کائنات میں یہ حق پہنچتا ہے کہ سوال کرو ورنہ یہ جملہ کسی کی زبان سے نکل نہیں سکتا وہ کتنا ہی اپنے سبجیکٹ میں ماہر ہو وہ حدود کو معین کر کے کہے گا. اس نے سوال کیا کہ رسول کی تعریف کیجئے تو آپ نے کہا اللہ کی نعمتوں کی تعریف کر. اب دیکھیے جواب سمجھ میں آتا ہے کہ نہیں. اللہ کی نعمتوں کی تعریف کر. اس نے گھبرا کے کہا میں اور اللہ کی نعمت ہے یہ ہوا پانی یہ عناصر یہ ایک ایک سانس میری یہ زندگی یہ حیات یہ ساری کائنات یہ صبح و شام کا تغیر یہ موسموں کا تبدل یہ زمین کی سرسبزی و شادابی یہ بارش یہ رحمت یہ دریا یہ پہاڑ میں اور اس کی نعمتوں کو گن دو. ان تعدو نعمت اللہ ہی لا تحصوها. قرآن کی آیت اس نے پڑھی کہ اگر تم گننا چاہو اللہ کی نعمتوں کو تو گن نہ سکو گے. اس نے کہا کہ رسول کی تعریف کیجئے. آپ نے کہا اللہ کی نعمتوں کی تعریف کر. اس نے کہا میں گن نہیں سکتا. پوچھا کیوں؟ کہا اتنی زیادہ ہیں نعمتیں. کہا جس کو زیادہ تو سمجھتا ہے اس کے لیے فرماتا ہے اللہ کہ قل متاع الدنیا قلیل. اتنی نعمتوں کو جس کو تو گن نہیں سکتا. قرآن کہتا ہے قلیل اور محمد کے لیے کہتا ہے انک لعلا خلق عظیم. اور جس کو خالق عظیم کہے. ساری متاع دنیا قلیل ہے. اولین و آخرین کو جو نعمتیں دی گئیں سب قلیل. خلق نبی عظیم عظیم. اور پھر خود اپنے آپ کو بھی عظیم کہے.
اپنی ذات گرامی کو ذات واجب عظیم کرے اور اس کی ایک صفت کو عظیم کرے. تو یہ قرآن کے ساتھ جو وابستگی ذات خاتم کو وہ اس لیے قابل فہم ہے, اسے غور کرنے کی ضرورت اس لیے ہے کہ کیا وقت نہیں ہے یہ معلوم کرنے کا, کیا وقت نہیں آیا اس دریافت کا کہ یا مسلمان قرآن کو سمجھے یا پھر قلب رسول کو سمجھے. میں سمجھتا ہوں کہ دن اور رات کی تلاوت کے باوجود ماہ مبارک رمضان میں اس شدت تلاوت کے باوجود, میں سمجھتا ہوں قرآن تاری نہیں ہوا, قرآن تاری نہیں ہوا, قاری مل گئے, قرآن تاری. اگر تاری ہو جاتا قرآن تو پتا چلتا کہ قرآن کیا ہے. ارشاد فرمایا خطیب منبر سلوی انزل علیہ الکتاب, اللہ نے رسول پر کتاب کو نازل کیا. کون سی کتاب؟ نورا لا تطفا مصابیحہ, وہ کتاب کہ جس کے نور کی روشنی کو کوئی بجھا نہ سکا. نورا لا تطفا مصابیحہ, وہ نور جس کی روشنیاں کبھی مان نہ پڑ سکی. سراجن لا یغنو توقدہ, قرآن وہ چراغ ہے کہ جس کا شعلہ پھر مدھم نہیں ہوا. بنیانن لا تہدم ارکانہ, قرآن وہ بنا ہے, وہ اساس ہے کہ جس کو کوئی متزلزل نہ کر سکا. دیکھیے اب تعریف سنتے جائیے اس سے جو تالی قرآن ہے. تالی قرآن ہے, تالی تلاوت کرنے والے کے معنی میں نہیں, ساتھ ساتھ چلنے والے کے معنی. والقمر اذا تلاها, ارشاد فرمایا کہ یہ قرآن وہ ہے کہ سراجن لا یغبو توقدہ, کہ وہ چراغ جس کی روشنی مان نہیں پاؤ. بہرن لا یدرک کارو, وہ دریا ہے جس کی تاہ نہ مل سکتی. بہرن لا یدرک کارو, انسان لا یغلل اعواله, قرآن وہ دولت ہے, وہ سلطنت ہے کہ اس کی مدد کرنے والے کبھی شکست نہیں کھاتے. وہ حقا لا یهزم انصاره, اور وہ حق ہے قرآن کہ جس کی مدد کرنے والے کبھی منہ نہیں موڑتے. ارشاد فرمایا قرآن کو پہچاننا چاہتے ہو, معدن العلم وہ بہت ہو, یہ علم کا معدن ہے, علم کا سرچشمہ ہے جہاں سے علم پھوٹ پڑتا ہے. معدن العلم وہ بہت ہو, ریاض العدل وہ قدران ہو, یہ عدل کا باغ ہے جس میں ہر طرف سبزہ ہی سبزہ ہے, شاداتی ہی شاداتی. اساسی الاسلام و بنیان ہو, یہ اسلام کا وہ اساس ہے, اسلام کا کی وہ بنیاد ہے
کہ جس کی بنیادیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محکم ہیں. جعلہ اللہ, اللہ نے قرآن کو قرار دیا رجم لعبش العلماء, صاحبان علم کی پیاس بجھانے کا واحد ذریعہ قرآن ہے. وربیعا لقلوب الفقہاء, اور فقیہوں کے دلوں کی بہار قرآن ہے. مہاجا لطرق الصلحاء, اور صالح بندوں کی حجتوں کے لیے ایک راستہ قرآن ہے. آیتا لمن توسما, فکر کرنے والے کے لیے اللہ کی نشانی ہے. فکر کرنے والے کے لیے اللہ کی ایک نشانی ہے. حدیث لمن والا, جو روایت کرے اس کے لیے حدیث ہے. علم لمن واو, جو محفوظ کرے اس کے لیے علم ہے. حکم لمن قضا, جو فیصلہ دینا چاہے اس کے لیے حکم ہے. میں نے چند جملے یہاں کیے, امیر المومنین نے قرآن کی خاصیتیں بیان کی, علماء نے جن کے بتلایا ہے اس خطبے میں 42 خصوصیتیں بتلائیں. 42 خصوصیتیں بتلائیں. بعد میں بات آتی ہے, کوئی خیال اور نہ کریں, بولنے والا تھک کر جب کچھ رکنا چاہے تو شاید ایسی باتیں کرتا ہے. ہم نے بھی تاریخ کو الٹ پلٹ کے دیکھا, کسی نے قرآن کی تعریف بھی نہیں. اگر ہے آپ کی نظر میں تو یہ خطبہ اس کے مثال میں بتلائیے. قرآن نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ہم جیسی ایک صورت لائیے. ہم کہتے ہیں قرآن کی تعریف میں جو خطبہ دیا گیا ہے ایسا ہے خطبہ تعریف اسلام میں کہیں بتلا دیجیے, آپ کو نہیں ملے گا. اس لیے حق پہنچتا ہے صحیح مسلم کو کہ رسول نے کہا علی مع القرآن والقرآن معا. قرآن کی بیان, اور یہ کہا کہ یہ قرآن ہے, اور یہ قرآن آواز یہ کہ نازل کیا اپنے رسول پر ان خصوصیات کے ساتھ. تو مجھے صرف پھر آج یہ پوچھنا ہے کہ کچھ ظرف کو سمجھیں گے, جہاں نازل کیا ہے اس محل کو سمجھیں گے. نزل به الروح الامین على قلبك, جبرائیل تیرے دل پر قرآن لائے. کوئی بتائے کہ قلب محمد کی وسعت کیا ہے؟ نعرہ تکبیر, یعنی ظرف بنایا دل کو, مصروف بنایا قرآن کو. دیتے ہیں بادا صرف قضا کار دیکھ کر, غلط ظرف میں اچھے مضروب کو نہیں رکھتے. قلب اپنی مرتبہ کو قرآن کے لیے چن لیا, اب قلب و قرآن ساتھ ساتھ ہو گئے. اگر علم الہی میں قرآن تھا آغاز میں, تو علم الہی میں محمد بھی تھے آغاز. اگر قرآن ہر دور میں طاہر رہا, یہ کل کی گفتگو, تو قدمی مرتبہ بھی ہر دور میں طاہر رہے. یہی وجہ تھی کہ صاحب کنز الامہ نے جب مسلسل 11 حدیثیں قدمی مرتبہ سے نقل کی, کہ پیغمبر نے فرمایا کہ میرے باپ اور میرے دادا اور میرے پردادا نے جب کبھی توالد اور تناسل کے سلسلے کو پسند کیا تو نکاح کیا. میں نکاح سے ہوں,
میرے باپ دادا کے پاس نکاح رہا ہے. تو راوی نے پوچھا یہ کون سا نکاح ہے؟ یہ کندل مال باپ نے شاپ میں کا نکاح اسلام آیا نہیں اسلام تو لایا نہیں گیا تھا ابھی اسلام آیا نہیں تھا اسلام مگر نکاح اسلامی تھا نکاح اسلامی تھا فقط یہی نہیں ایک حدیث میں کہا آدم سے لے کے عبداللہ ابن عبد المطلب تک میرے اجداد میں نکاح ہوا ہے صفا نہیں. تو کم از کم سمان حیات کو لکھنے والا آغاز میں ان تمام حدیث کو دے طہارت قرآن کا ذکر کرے طہارت ختمی مرتبت کا ذکر کرے اور جب ولادت کی منزل پر آئے تو کیوں کنزل مال سے اس روایت کو نہ لیا جائے تو تین مطلب پیغمبر نے یہ کہا کہ میں جب پیدا ہوا تو میری والدہ نے اپنی آنکھوں میں ایک نور پایا. اس نور میں میری والدہ نے کبھی مشرق کو دیکھا کبھی مغرب کو دیکھا اور میری والدہ گرامی کی نگاہ ساری کائنات تک جا رہی تھی اور ملک پکار رہا تھا وہ آ رہا ہے جس کے قبضہ قدرت سے ہم نے کائنات فرقے کی کتاب نہیں ہے یہ کنزل مال کا حوالہ دے رہا ہوں کہ میری والدہ نے نور کے عالم میں مشرق و مغرب کو دیکھا. تو کیوں سوال حیات کا لکھنے والا اس روایت کو چھوڑ رہا ہے؟ تذکرہ ولادت میں اس روایت کو کیوں چھوڑا جاتا ہے؟ آغاز میں تو لکھنا ہی ہے کہ میں انبیاء کے ساتھ نہیں کچھ اور آگے اسی کے بعد ارشاد فرماتے ہیں یہ 250 سے مسلسل حدیثیں پڑھاؤ. اس کے بعد فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے ایک ایسا کام کے لیے پسند کیا جہاں اس کا امر درجہ کمال پر آئے. بہت غور سے سن رہے ہیں ورنہ مجھ سے پہلے میری ایک ایک صفت کو ایک ایک نبی کے حوالے کیا اور جب میں آیا تو وہ سارے صفات مجھے دیے. تو فقط شیر کی حد تک رہ گیا. اس نے یوسف کا میری زائد بیضا داری اور تاریخ میں نہ سکھائیے سوانح حیات کا لکھنے والا یہ نہ لکھ سکا. ہم گھبرا گئے اور ہم یہ سمجھ گئے کہ یا عوام نہیں سمجھیں گے یا یہ کہ اگر مغرب کا کوئی پڑھنے والا اس کا ترجمہ کر کے پڑھے تو یہ سمجھے گا کہ میں جھوٹ کی بڑھ ہے. یہی تھا نا احساس سکندری پیدا ہوا. ایسا سکندری کا نتیجہ یہ ہوا کہ آپ نے اپنے پیغمبر کو ایک معمولی سا انسان بنا کے پیش کیا اور جب اب اس نے پڑھا اس کا ترجمہ تو اس میں بہت سی غلطیاں نظر آئیں. اب ان غلطیوں کو ریپروڈیوس کیا تو آپ کے دل جل گئے. غلطی تو ہم نے کی. یہی ہوتا کہ دنیا یہ کہتی کہ یہ دیوانے ہیں کہ قطنی مرتبہ کی اس طرح سے تاریخ لکھتے ہیں. یہ دیوانے کہ قطنی مرتبہ کی اس طرح تاریخ لکھتے ہیں. مگر میں صرف اتنا پوچھتا ہوں کہ کسی سے ڈر کے یا کسی سے مرعوب ہو کے آپ کیا اپنی حقیقتوں کو بدل دیں گے؟ کسی سے ڈر کے کسی سے مرعوب ہو کے آپ اپنی حقیقتوں کو بدل دیں گے؟ جہاں کچھ نہیں ہے وہاں باپ بنے بیٹا بنے روح القدس بنے. اور جہاں آیت پر آیت آئے
تقوم وتقلبك في الساجدين، سورہ شعراء. تو مجاز نہیں ہے زبان حیات لکھنے والے کی کہ اس آیت کو داخل کرے زبان عمری میں. ارے کم از کم اتنا تو ہو جائے کہ جتنی آیتیں سرکار کے لیے آئی ہیں وہ ایک جگہ جمع کر دی جاتی، وہ ایک جگہ جمع کر دی جاتی، اور اس کے بعد کہا جاتا کہ یہ مطالب اور یہ معانی سب بنا ہے. مگر جو کچھ ہوا ڈیلیبریٹلی ہوا، جو کچھ ہوا آمدن ہوا، اور کوشش اس عمل کی کی گئی کہ جس قدر ہو سکے جس قدر ہو سکے ان کی زندگی کے اس پہلو کو اجاگر کیا جائے کہ سوتے اس طرح سے تھے، نہاتے اس طرح سے تھے، سہارت کے لیے وہاں جاتے تھے، دیوار کے پیچھے کبھی جا کے بیٹھ جاتے تھے، اور رات کو بندگی کی منزل پر آتے تو دیکھتے کہ گھر میں جگہ نہیں ہے تو کسی ایسے گوشے میں مجبوراً کھڑے ہو کے عبادت کر لیتے جہاں سونے والے سوتے رہتے، یہ نماز پڑھتے. نہیں فقط یہی نہیں، بلکہ یہ بھی کہ کبھی دنیا کے متعلق کسی سے کچھ کہہ دیتے کہ دیکھو کھجور کے درخت یوں بھی لگا سکتے ہو، اور وہ لگا کے اگر ناکام ہو جاتے تو یہ کہتے کہ میں کاشتکار نہیں ہوں، نقصان ہو گیا تو میں کیا کروں، میں تو نبی ہوں. تو دیکھیں اس منزل تک پہنچایا ہے، اس منزل تک پہنچایا ہے فقط اتنی سی بات کے لیے کہ اگر قرآن کے بتائے ہوئے معیار پر نبی جائے تو پھر اس سلسلے کو کون باقی رکھے. چنانچہ کوشش یہ کی کہ اس قدر اس قدر رک کر تھم کر بہت بڑے کرٹک بن کر نقاد بن کر ایسی سوان عمری لکھی جائے کہ جیسے ایک انسان ہے اس نے بہت سے کام کیے دنیا میں، کبھی مشورہ کیا، کبھی دوستوں سے گفتگو کی، اور اس کے بعد جس بات کو مناسب جانا اس نے دنیا میں پیش کیا، تو اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوا، اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوا کہ نہ قرآن سمجھ میں آیا، نہ محمد عربی سمجھ میں آئے. قرآن و محمد جب دونوں سمجھ میں نہیں آئے تو کیا اسلام سمجھ میں آ جاتا؟ اب جو جس کی طبیعت چاہے مانا لے لے، جس طرح سے چاہے اسلام کو پیش کرے، اس لیے کہ یہ قانون قدرت ہے جو ایک کو وارث نہیں بناتا، وہ ہر ایک کو وارث سمجھتا ہے. دور دور اشتراکیت ہے، مطبوعات کو دیکھیے، اپنے رسائل کو دیکھیے، اعلانات کو دیکھیے، مختلف مقامات پر مختلف ارشادات کو دیکھیے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وارثان اسلام گفتگو کر رہے ہیں، وارثان اسلام گفتگو کر رہے ہیں. قرآن کا علم نہیں ہے، وارث اسلام ہے، حدیث سے بے خبر ہے، وارث اسلام ہے، احکام سے واقفیت نہیں ہے، وارث اسلام ہے، شریعت سے نظر نہیں ہے، وارث اسلام ہے،
فقہ کے کسی بنیادی مسئلے سے بھی واقف نہیں ہے، وارث اسلام ہے. آج اسلام ان ہاتھوں میں، آج اسلام ان ہاتھوں میں ہے تو تعجب کا مقام نہیں ہے، تعجب کا مقام نہیں ہے. ہمیشہ ایسا ہی ہوا بعد رسول، ایک منزل ایسی آئی کہ اسلام رہ گیا فقط 72 کے ہاتھ میں. کتنے ہیں، مگر تو کیسے تصدیق کرے گا میری؟
کہا یہ تو ہے صاحب ایک ایسی بات بتلاتا ہوں کہ علی ہمیشہ یاد آئیں گے. وہ یہ کہ تیرا بیٹا میرے بیٹے کا قاتل ہے. تیرا بیٹا میرے بیٹے کا قاتل ہے. اسے گھر میں جا کے کہا نہیں, ایک رائے کا بہانہ تھا. فطرت مائل تھی. رات بھر عمر سعد کا ہلتا رہا, نمازیں بھی ہوئی, صبح کی اذان ہوئی, اور انہیں فیصلہ کیا رہے رہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے دیکھا کہ اگر میں مرکز اسلام کو بدل دیتا ہوں تو شاید طبیعت جواز پیدا کر لے کہ جو کہہ رہا ہوں وہ صحیح کہہ رہا ہوں, کہ جو حکومت وقت کے خلاف بغاوت کرے اس پر تلوار کھینچ لی جائے. پہنچا اور اعلان کیا اسے انگریزی, آج میں نے طے کر لیا. ایک رات عمر سعد کی یوں گزری, ایک رات بھر کی گزری. وہ بھی ٹہلتا رہا. وہ وعدے, وہ دولتیں, یہ 4000 لشکر کی سرداری, ہو گیا لشکر بڑا جری. اور پھر آپ کو معلوم ہے کہ یہ اسد کے قبیلے سے ہے, پورا قبیلہ ساتھ ہے. نہیں, نینوا میں جو قبیلہ ہے وہ سب ہور کا قبیلہ ہے. بڑا سردار ہے. توجہ دے, سنیے. عمر سعد کے باپ سے کہہ دیا گا کہ تیرا بیٹا میرے بیٹے کا قاتل ہے. ہور کے باپ سے کہہ دیا گا کہ تیرا بیٹا میرے بیٹے کا ناظر ہے. چھپی ہوئی بات لگی, مگر اس کے باوجود فیصلہ کرنے کا اختیار تھا. اب عمر سعد بار بار بلائے کہ کیا فیصلہ ہوا, کیا طے کیا؟ کہ کچھ نہیں معلوم, ابھی نہیں معلوم, وقت بتلائے گا. وقت بتلائے گا. میں نے پولیس کا محرم میں نئی تاریخ کو کسی نے سرکار میں اب کیا کہ حسین نے یہ طے کیا کہ اگر ایک رات کی مہلت اور دے دوں, مانگو نہیں, ایک رات کی مہلت اور دے دوں اور ایک بھی ادھر آ جائے تو ممکن ہے قیامت تک ذکر حسین میں ایسی راتیں آتی رہے کہ میرا ذکر سن سن کر بہت سے ہو آتے ہیں. سمبل ہے, ہور ایک علامت ہے, ہور ایک نشانی ہے, ہور ایک خاص شخص کا نام نہیں ہے. جو فطرت آزاد لے کے وارث کو پہچان لے, جو فطرت آزاد لے کے وارث کو پہچان لے وہ ہور ہے. جو در بدر نہ پھرے وہ ہور ہے. جو ایک چوکھٹ کا ہو رہے وہ ہور ہے. جو ایک کی غلامی میں آ جائے وہ ہور ہے.
جو حق کو پہچان لے اور حق کو پہچان کے پھر ناحق کی اکثریت سے نہ ڈرے وہ ہوئے جو باطل سے نہ گھبرائے اور ہے صبح عاشور اللہ ہوئی پھر ہمارے صاحب نے آواز دی کہ ہر کیوں نہیں آتا تعمیر رات بھر وہ جاتا رہا رات بھر خیمے میں ٹہلتا رہا کا کیا مطلب کا کچھ سمجھ میں نہیں آتا کپلاؤ سامنے آئے مگر اب آیا تو سلام اسے نہیں کیا کیا بات ہے ہو طبیعت کچھ بگڑی ہوئی ہے کم میں تجھے سلام کے قابل نہیں سمجھتا ہمارے صاحب نے کہا یہ انقلاب کہا ہاں یہ انقلاب یہ انقلاب کا کیا طے کیا کہا اب یہاں نہیں رہنا اب یہاں نہیں رہنا ہے عمر صاحب کی مجال نہیں ہے تو ہر پہ حملہ کرے ابھی ہر کے ساتھ لشکر ہے اور یہ بغاوت کا اندیشہ ہے اور ہر کی شرافت یہ ہے ہر کی شرافت یہ ہے کہ چونکہ آقا کی غلامی کا سکہ اب دل میں جم چکا ہے اس لیے ہر بازی نہیں بن جاتا عجیب رنگ پیدا ہوتا اس واقعے سے کہ عمر صاحب کے لشکر میں آپس میں اختلاف ہو گیا فوجیں لو پڑی فوجیں لو پڑی ممکن ہے کہ یہ کہہ دیا جاتا کہ چونکہ اکثریت عمر صاحب کے ساتھ تھی اس لیے فوجوں نے حسین کو قتل کر دیا وہ آپس کا اختلاف تھا پھر بھی راہ چھپ جاتا اور چلا کہاں کا ارادہ ہے کہا جاتا ہوں جاتا ہوں گناہوں کو بخشوانے کے جاتا ہوں قدموں پر سر رکھ دوں گا کہا اور سوچ لے کہ اب مجھ سے گفتگو نہ کر گھوڑے کو ایک لگائی لگام کو کھینچا اور ایک مرتبہ جب ڈرائیور تیز چلا تو دیکھا پیچھے اور دو سوار آ رہے الٹ کے دیکھا دیکھا بیٹا تھا غلام تھا گھبرا کے نا تم کہا خوب بابا خوب اچھا پیسے لائیے جب جنت میں جانے کا وقت آیا تو ہم کو چھوڑ دیا آج تک ہر کی انفرادی عز باقی ہے آج تک ہر کی انفرادی عز باقی ہے ایک جملہ اور کر کے جاؤں اپنی مندر سے ہر چلے حسین نے استقبال کیا خوب آئے ہر خوب خوب تاریخ کربلا گواہ ہے کہ قیامت تک ہر نے راستے کھول لیے عجب نہیں اس مجمع میں بھی کوئی ہر ہو عجب نہیں کوئی آنے کے لیے تڑپ رہا ہو عجب نہیں کوئی حسین کے قدموں پر جھکنا چاہتا ہو عباس نے علی اکبر نے اور محمد نے اس کا استقبال ہر نے ہاتھ باندھ رکھے تھے کہا جب تک آپ میری توبہ قبول نہ کریں گے یہ ہاتھ نہیں فرمایا ہوں توبہ قبول توبہ قبول تو میرا ساتھی ہے بس ہو گئی گفتگو آج زیارت کرنے والوں کے لیے ایک عجیب بات اور ایک عجیب مسئلہ پیش ہے بات یہ ہے کہ آج کی لاش
حفاظت نہ اٹھا سکے. یا یہ عباس کی وصیت نہیں تھی اس لیے دریا میں رہ گئے عباس اور روضہ الگ بن گیا. شہدائے کربلا سب حسین کے پائیں سے آئے مگر حور کا روضہ دور آ گیا. حور کا روضہ دور آ گیا. وہ دو ہی روضے ہیں جو الگ ہیں. عباس کا روضہ دریا پر ہے. حور کا روضہ بہت دور گیا. کیوں؟ بات اتنی تھی کہ جب عصر عاشور شام کے قریب لشکر والوں نے لاش حسین سے